کار اور امور پر گہری نظر اور سوچ رکھنے والی ایک معروف شخصیت موجود ہیں جو آج کے خصوصی دن کی نسبت سے سیرۃ النبی اور حضور اکرم کی بے مثال عملی زندگی کے کامیابی کے تناظر میں رزق اور عبادت کے موضوع کو زیر بحث لائیں گے۔ ہمارے آج کے مہمان ایک بہت پڑھی لکھی شخصیت ہیں، پروفیشن کے حساب سے آرکیٹیکٹ ہیں اور آرکیٹیکٹ کے بزنس میں ان کی کامیابیاں بے شمار ہیں۔ اس کے علاوہ وہ ایک انسٹرکٹر بھی ہیں، کاؤنسلر بھی ہیں اور سب سے بڑی بات کہ ایک ٹیچر ہیں۔ وہ یونیورسٹی آف بوسٹن میسچوسٹس یو ایس اے میں پڑھاتے رہے ہیں، وہ نیشنل کالج آف آرٹس، الخیر یونیورسٹی، لامس، فاطمہ جناح یونیورسٹی اور دیگر اداروں میں درس و تدریس سے منسلک ہیں۔ آج پہ ان کی خدمات بے مثال ہیں، اپنی ریسرچ اور گہری سوچ کی وجہ سے انہیں صوفی سکالر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے اور ہز بیسٹ نون فار ہز نالج اینڈ وزڈم اوور کمپیریٹیو اسٹڈیز آف ریلیجن اینڈ مسٹیسزم، تھیولوجی، صوفیزم، مسٹیسزم اور کمپیریٹیو ریلیجن کی اسٹڈیز ان کے ذاتی انٹرسٹ کا بنیادی حصہ ہے۔ ان کی نالج اور وزڈم کے فلو کو ہم مختلف ٹی وی چینلز کے ذریعے بھی دیکھتے آ رہے ہیں اور خصوصی طور پہ جیو میں عالم آن لائن ایک بہت ہی مقبول پروگرام رہا، اور آج کل سمار ٹی وی میں وہ کتب آن لائن کے نام سے ایک شو پیش کر رہے ہیں۔ ہمارے مہمان خصوصی اور گیسٹ اسپیکر سید بلال قطب ٹیم لہجے میں بات کرتے ہیں، بیان کی شگفتگی اور زبان کی چاشنی سونے پہ سہاگے کا کام، سادہ سلیس زبان، عمدہ اور مضبوط خیالات، چچے تلے فکرے اور دلنشین انداز بیان ان کی گفتگو کا خاص خاصا ہے۔ اور میں بڑی مسرت کے ساتھ اور ادب کے ساتھ اپنے نہایت عزیز مہمان خصوصی اور گیسٹ اسپیکر جناب بلال صاحب سے درخواست کروں گا اور اپنے خیالات سے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، آمین۔ میں بھی انتہائی عاجزی اور ادب سے آپ سے ایک درخواست کروں کہ میں تو کسی بھی تعریف کا قائل ہی نہیں ہوں، میرے خیال میں تعریف صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی ہو سکتی ہے، اور پھر مساجد میں ادب سے درخواست کر رہا ہوں اس کلچر کو کبھی بھی پروموٹ نہ کریں کہ خدا رسول کے سوا کسی اور کی کبھی بھی تعریف ہو، جو تعریفیں ہیں وہ صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی ہیں۔ اب غور فرمائیے، اس مسجد کا ایک تقدس تو یہ ہے نا کہ یہ اللہ کا گھر ہے، اللہ کا تو کوئی گھر نہیں ہو سکتا، اللہ تو ہر جگہ موجود ہے۔ یہ مساجد بنیادی طور پہ عکس ہیں خانہ کعبہ کا، کیونکہ خانہ کعبہ کو ہم اللہ کا گھر کہتے ہیں، اس نسبت سے یہ اللہ کا گھر ہے۔ لیکن ان مساجد میں ہم ایک چیز کو نسبت رسول سے جانتے ہیں۔ میں اپنی پوری زندگی میں آج پہلی دفعہ کسی مسجد میں ہوں اور پھر ایک ممبر پہ ہوں۔ یہ ممبر جو ہے نا، یہ سنت رسول اور روایت رسول سے نکلتا ہے۔ یہ جو ممبر ہے یہ لکڑی کا، ایک زمانہ تھا کہ میرے رسول کے پاس ممبر نہیں ہوا کرتا تھا، جہاں پہ اب ریاض الجنہ ہے، اگر آپ قبلہ رخ کھڑے ہوں ریاض الجنہ میں اور جہاں پہ اب وہ لمبا سا ممبر رکھا ہوا ہے جو اس کے ساتھ کا بڑا 3-4 فٹ کا کالم ہے، یہ وہ جگہ تھی جہاں پہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک لکڑی کے ساتھ ٹیک لگا کے
تو لوگوں کو خطبہ کیا کرتے تھے. پھر ایک انصار عورت ہے, اور دیکھیے اس عورت کا کہیں بھی نام نہیں ہے, ایک انصار عورت تھی. اس نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے پاس ایک ایبسینیا سے کارپینٹر آیا ہے, اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کو ایک ممبر بنوا دوں جہاں پہ آپ بیٹھ کے. دیکھیے دو جہانوں کا بادشاہ جو ہے, اس کا ذرا اندازہ لگائیے کہ وہ ٹیک لگا کے بس کھڑے ہو کے تو لوگوں سے خطبہ کیا کرتے تھے. یہ عاجزی ہے مساجد کی, یہ عاجزی ہے مساجد کی. آپ نے فرمایا بنا لاؤ, وہ بنا کر لائی. پھر وہ جس لکڑی کے ٹکڑے کے ساتھ آپ ٹیک لگاتے تھے اس کو وہاں سے اٹھانے لگے, تو اس لکڑی کے ٹکڑے سے چیخوں کی اور آہوں کی آواز آنے لگ گئی. صحابہ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ اس لکڑی میں سے یہ آوازیں کس طرح کی آ رہی ہیں؟ یہ بخاری شریف ہے. کہا یہ ذکر سنا کرتی تھی اللہ کا, اب اس کو ایسا لگتا ہے جیسے اس کو یہاں سے اٹھا کر تو باہر نکال دیا جائے گا مسجد کے احاطے سے, تو اب یہ اللہ کا ذکر نہیں سن سکے گی. سو اس لکڑی کی جو آہیں تھیں وہ اللہ کے ذکر کے نہ سننے کی بنیاد پہ تھیں, اور اسی لکڑی کے تنے کو, یہ جس کالم کا میں ذکر کر رہا ہوں جو ممبر کے ساتھ ہے بالکل, اس کے نیچے دفن کر دیا گیا, اس کو مسجد سے نکالا نہیں گیا. یہ ممبر جو ہے نا خواتین حضرات, یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد دلاتا ہے. یہ اللہ کا گھر تو ہے لیکن اللہ کا گھر رسول کے بغیر کیسے؟ یہ رسول کی یاد ہے. یہ محبت اور عشق کا ایک امتحان بھی ہے اور آپ کے ایمان کی ایک کڑی بھی ہے. اس پہ بیٹھنا جو ہے نا, اس پہ رسول نے ابتدا کی, بیٹھے. پھر ایک وقت تھا ایسا کہ رسول نے ممبر کو چھوڑ کے اٹھ کے حسن اور حسین کو جب کھیلتے دیکھا تو خطبہ چھوڑا اور گئے اور ان کو پکڑا. گرے نہیں تھے وہ, لیکن لگا آپ کو کہ وہ گر نہ جائیں. حدیث ایسی ہے کہ انہوں نے سرخ کپڑے پہنے تھے, کوئی خوشی کا دن کوئی دے ہوگا. پھر آپ ان کو لے کر آئے اور ممبر پہ بیٹھے تو کہا کہ یقیناً اللہ سچ کہتا ہے, اولاد جو ہے یہ بڑا امتحان ہے, یہ بڑا امتحان ہے. اس ممبر کا اقدس ہونا حضرت ابو بکر نے کیسے رکھا؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جب رخصت ہوئے تو چند دن ہوئے تھے ابھی, تو آپ نے جمعے کے دن خطبہ دے رہے تھے, باتیں کر رہے تھے لوگوں سے, تو آپ نے دیکھا کہ حضرت علی کرم اللہ جو ہیں وہ حسن کو کندھوں پہ اٹھا کے تو مسجد کی طرف تشریف لا رہے ہیں. تو آپ خطبہ دیتے رہتے, وہ تو مسجد میں آ ہی جاتے نا. حضرت ابو بکر نے خطبہ چھوڑا. کیوں چھوڑا ہوگا؟ ممبر چھوڑا. کیوں چھوڑا ہوگا؟ کیونکہ رسول نے بھی ایسا ہی کیا تھا جب حسن اور حسین کو دیکھا تھا. دیکھو اپنی کھوپڑی پہ زیادہ زور نہیں ڈالتے, وہ صحیح جو اللہ نے کہا, وہ صحیح جو رسول نے کہا. ہمارے لیے کوئی حلال اور حرام نہیں ہے, ہمارے لیے حلال اور حرام بسم اللہ صرف وہی جو اللہ اور اللہ کے رسول نے جس سے منع فرمایا ہو. اٹھ کے گئے, امام میلی کرم اللہ سے کہتے ہیں شہزادے کو نیچے اتارو. آپ نے اس کو نیچے اتارا, حضرت ابو بکر کرم اللہ نے کندھوں پہ اٹھا لیا اور علی کو کہتے ہیں, علی یہ شہزادہ تو بالکل میرے آقا جیسا ہے, تو یہ جرت نہ کروں اس ممبر پہ بیٹھ کے کہنے کی آپ کو, یہ جو اپنے آقا کو پہچاننے والے ہوتے ہیں نا وہی اس ممبر کے حقدار ہو سکتے ہیں. اپنے آقا کو پہچاننا جو ہے نا یہ مشکل کام ہو گیا. غور کیجئے پچھلے 5000-10000 سال کی تاریخ لے لیجئے, آپ کو کبھی ایسا نہیں ملے گا کہ اللہ نے کبھی نماز نہ پڑھنے پہ کسی قوم کو تباہ کیا ہو, کبھی ایسا نہیں ہوا. روزے کم رکھنے پہ تباہ کیا ہو, کبھی ایسا نہیں ہوا. حج نہ کرنے پہ تباہ کیا ہو, کبھی ایسا نہیں ہوا. لیکن ایک ایک برائی پہ اللہ نے ایک ایک امت کو تباہ کیا, چوری پہ, کم تولنے پہ,
جھوٹ بولنے پہ. لیکن ایک ایسی امت کو بھی اللہ نے تباہ کیا جو بخاری شریف ہے, جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور کہا کہ اس امت کو پلٹ دو. جبرائیل علیہ السلام گئے اور دیکھا وہاں پہ ایک بہت ہی خوبصورت بزرگ جو تھے وہ عبادت میں مشغول تھے, اور اس قدر عبادت کر رہے تھے کہ جبرائیل علیہ السلام واپس پلٹ آئے اور اللہ کو کہتے ہیں, اللہ میں اس کو تباہ کرنے گیا آبادی کو, وہاں تو وہ شخص بھی موجود ہے جس نے کبھی اتنا وقت بھی ضائع نہیں کیا تیری عبادت کے بغیر جتنا ایک پلک جھپکنے کو لگتا ہے, اتنا وقت بھی ضائع نہیں کیا. اللہ کہتے ہیں, جبرائیل سب سے پہلے اسی بدبخت کو دفن کر, کیونکہ میرا ذکر کرتے ہوئے میں نے اس کی آنکھوں میں کبھی آنسو نہیں دیکھا, میرا ذکر کرتے ہوئے اس شخص کی شکل بدلتی نہیں ہے, وہ ذکر تو کر رہا ہے لیکن وہ بغیر احساس کے کر رہا ہے, سب سے پہلے اس کو دفن کر. خواتین حضرت, بہت آسان ہے خدا کو جاننا, بہت آسان ہے. یہ میں اپنی رائے نہیں دے رہا, یہ میں حضرت عمر خطاب کی رائے دے رہا ہوں, لیکن خدا کی قسم, رب کعبہ کی قسم, آج تک کوئی شخص اس کائنات پہ پیدا ہی نہیں ہو سکا جو مقام رسالت کا تعین کر سکے کہ اللہ کے رسول کا کیا درجہ ہوگا, کون ہے یہ. اب ویسے کرنی کے پاس گئے حضرت عمر اور حضرت علی کرم اللہ, بڑی لمبی بات ہوئی. رسول نے بتایا تھا کہ اویسے کرنی کے اس ہاتھ پہ دیکھنا نشان ہوگا, یہاں بال ہوں گے. اویسے کرنی جب ملے تو کہا آپ ہیں ویسے کرنی, کہا میں ہوں ویسے کرنی. نہ علی نے یقین کیا نہ عمر نے یقین کیا, کہا بازو دکھاؤ اور نشان دکھاؤ جو رسول نے بتائے تھے. زبان پہ نہیں یقین کسی کی, اللہ کے رسول کے قول پہ یقین ہے. انہوں نے دکھائے, پتا چلا کہ یہ ویسے کرنی ہے. بیٹھے, باتیں ہوئیں, دعا ہوئی, سب کچھ ہوا. جب پلٹنے لگے تو ویسے کرنی نے آواز دی عمر خطاب کو, اور کہتے ہیں عمر خطاب, سوال مشکل تھا, کیا خدا تجھے جانتا ہے؟ بڑا مشکل سوال ہے یہ. عمر خطاب کی کیسے یہ جرت ہو سکتی ہے کہ وہ جانے کہ خدا مجھے جانتا ہے یا نہیں جانتا؟ عمر, یہ تذکرہ تو لولیا میں ہے واقعہ, کیا خدا تجھے جانتا ہے؟ عمر نے پلٹ کے کہا, اویس خدا مجھے جانتا ہے. پھر اگلا سوال کیا, عمر کیا تو خدا کو جانتا ہے؟ عمر نے کہا, اویس ہاں میں بھی خدا کو جانتا ہوں. یہ عمر خطاب ہے, خدا مجھے جانتا ہے, میں خدا کو جانتا ہوں. کہا پھر جب تو امیر بنے تو زندگی اسی طرح گزارنا کہ خدا کے سوا تو کسی کو نہ پہچانے. پھر عمر خطاب نے زندگی ایسے ہی گزاری نا. لیکن دوسری طرف غور کیجئے, جب حضرت آدم علیہ السلام لرزش کی معافی مانگنے کو بھٹک رہے تھے آسمان آسمان, یہ حدیث قدسی ہے, آدم علیہ السلام کہتے ہیں مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیسے اللہ سے اپنی لرزش کی توبہ کروں, جب تک کہ خدا نے مجھے آسمان پہ لکھا ہوا نہیں دکھایا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آدم علیہ السلام کہتے ہیں جب میں نے لفظ محمد دیکھا تو مجھے اس بات سے ڈھارس ہوئی, میرا دل جو ہے وہ طاقت پکڑ گیا کہ ضرور یہ ایسے شخص کا نام ہے جس کے وسیلے سے چاہتا ہے کہ اللہ میں اس کی مغفرت مانگوں. آدم علیہ السلام کہتے ہیں میں نے اللہ کو محمد کا وسیلہ دے کر مغفرت مانگی اور اللہ نے میری توبہ قبول فرمائی. اس میں بڑی ضروری بات جو ہے نا خواتین حضرت سمجھنے کی, دیکھیے 40 سال کا ایک کردار ہے میرے رسول کا. ابو جہل بدبختوں میں سے ہے, لیکن روایت کہتی ہے کہ جب رسول نے 3 دن مسلسل کھانے پہ بلایا تو 3rd دن ابو جہل اٹھ کے مجلس سے چلا گیا. رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل سے کہ عمر ہشام
تیرا دادا، تیرا باپ اور تو ہمارے خاندان کو جانتے ہو، تم اٹھ کے کیوں جا رہے ہو؟ کہتا ہے محمد، رسول اللہ تو نہیں کہہ سکتا تھا، محمد تم ہی نے تو کہا کہ اس پہاڑی کے پیچھے فوج ہے، یہاں آپ نے دعوت دے دی ہمیں، تو میں تو اپنی تلوار نہیں لے کر آیا، تو میں گھر جا رہا ہوں اپنی تلوار لانے۔ رسول اللہ کہتے ہیں ابو جہل سے، جب تو تلوار لے کے واپس آئے گا، جب تو واپس آئے گا اور تجھے صفا کے پیچھے فوج نہیں نظر آئے گی، تو عمر حشام پھر تو کیا کرے گا؟ ابو جہل کہتا ہے، محمد رب کعبہ کی قسم، میں اپنی آنکھوں پر نہیں تیری زبان پہ یقین کروں گا۔ یہ ابو جہل کا کردار ہے، جو اپنی آنکھوں پہ نہیں اللہ کے رسول کی زبان پہ یقین کرتا ہے۔ یہی سنت رسول جو ہے نا، غور فرمائیے، حضرت علی کرم اللہ جو ہیں وہ لوگوں سے موت کا ذکر فرما رہے ہیں، کہتے ہیں جب تم مرو گے تو پہلی دفعہ اپنے چہرے کو دیکھو گے۔ ہم اپنے چہرے کو اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھ سکتے، کتنا تکبر ہوتا ہے ہمیں اپنے حسن و جمال پہ، لیکن ہم اپنی چہرے کو زندگی میں نہیں کبھی دیکھ سکتے، ہم عکس دیکھتے ہیں ہمیشہ۔ کہتے ہیں جب تم مرو گے تو اپنے سیدھی طرف کھڑے ہوگے اور اپنے چہرے کو دیکھو گے اور پھر لوگوں سے کہو گے کہ میں تو ہوں، تم کیوں رو رہے ہو؟ پھر تمہیں یقین آئے گا اپنی موت کا جب تمہیں غسل دیا جا رہا ہوگا، تمہیں تکلیف ہوگی، پھر بڑی تکلیف ہوگی جب تم کو کفن دے رہے ہوں گے، اور تم دھاڑے مار کے رو گے اور اپنے دوستوں کو بلاؤ گے اور واسطے دو گے کہ میں تو تمہارے لیے تھا، تم نے یہ کیا کیا، مجھے اکیلے اس مٹی کے گڑے میں چھوڑ کے جا رہے ہو، اور تم ان کے جانے کے 40 قدم سن سکو گے۔ اب جب اس کو دفنا کرا رہے ہیں تو آپ اس کے 40 قدم جو گزرتے ہیں اور آپ مڑ کے دعا مانگتے ہیں، وہ آپ کے ہر قدم کی آواز کو سن رہا ہوتا ہے۔ تو ایک صحابی کھڑے ہوئے، کہتے ہیں علی سے، علی کمال کرتے ہیں آپ، آپ تو اتنے یقین سے کہہ رہے ہیں جیسے آپ نے مر کے دیکھا ہو۔ علی کرم اللہ کہتے ہیں، خدا کی قسم اگر علی 70 دفعہ بھی مر کے دیکھتا تو اس موت پہ اتنا یقین نہ کرتا جتنا رسول کی بتائی ہوئی بات پہ کرتا ہے۔ یہ میں نے رسول سے سنا ہے کہ جب مریں گے تو ایسا ہوگا، یہ سنت ہے اور یہ استاد ہے۔ پھر جب اس تربیت میں لوگ پیدا ہوتے ہیں نا خواتین حضرات، تو آج کے زمانے میں ایک شے جو شاید اب ہم میں نہیں رہی، یہ ہے حیا۔ حیا ایمان کی اگر 70 شاخیں ہوں تو ان میں سے ایک شاخ ہے۔ احد میں سب سے پہلے تو غور فرمائیے کہ حضرت علی بچے تھے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا سفر کیا، اور طائف کا جب آپ نے سفر فرمایا تو آپ نے بڑی امید سے کیا تھا کہ یہ مائی حلیمہ کا گاؤں ہے، یہ جاننے والے ہیں، یہ میرا پیغام سنیں گے، یہ ادب کریں گے۔ ایسا ہوا نہیں، لوگوں نے جو کیا اس کے عوض میں اللہ نے رسول کو پھر معراج کا سفر کرایا کہ یا رسول اللہ، اگر دنیا میں آپ کے سفر پہ بات لوگ نہیں سنتے تو آسمانوں کے سفر پہ آسمان والے آپ کی بات سنیں گے۔ کیسے سنیں گے؟ میں آپ سے عرض کروں اس بات کو، جبرائیل علیہ السلام کھولا، دربان آئے، بخاری شریف، دربان کہتے ہیں جبرائیل علیہ السلام سے، کیسے آئے ہو؟ کہا رسول اللہ میرے ساتھ ہیں۔ کہتے ہیں مرحبا، آئیے، آسمان کا دروازہ کھولا۔ پھر پوچھتے ہیں جبرائیل علیہ السلام سے، جبرائیل اللہ نے بلایا ہے یا محمد خود تشریف لائے ہیں؟ غور فرمائیے، آسمان کی مخلوق کو اس بات کا شک تھا کہ اللہ کے رسول اگر آسمانوں پر آنا چاہیں تو تشریف لا سکتے ہیں۔ یہ معراج ہے، یہ وہ عوض ہے جو طائف کے سفر کے بعد اللہ نے اپنے رسول کو دیا۔ علی چھوٹے تھے، علی ان بچوں سے لڑتے تھے جو رسول کے اوپر پتھر مارتے تھے۔ اسی لیے جب بدر کی جنگ ہوئی تو بدر کی جنگ میں اللہ کہتے ہیں کہ میں قطار در قطار فرشتوں کو بھیجتا ہوں مدد کے لیے،
مسلمانوں نے اور فرشتوں نے 313 نے اور فرشتوں نے مل کے 70 مارے, 70 لوگ مارے, ان میں سے 35 علی نے اکیلے مارے. سوچنے کی بات ہے, کیوں؟ یہ بدر کے وہی لوگ تھے جو طائف میں علی سے مار کھا چکے ہوئے تھے. علی کو پتا تھا کہ کون کون کیسا کیسا ہے. لیکن احد کی جنگ ہوئی, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علی اس وقت موجود تھے اور آپ کے دانت کے اوپر راکھ جلا کر بوری کی لگا رہے تھے. نیچے ایک یہودی آیا اور للکار کے کہتا ہے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم کو, ہے کوئی تم میں سے جو مجھے جہنم نصیب کرے؟ للکار تو بڑی ہے نا, یہ بڑی للکار ہے. علی آئے باہر, وہ گھوڑے پہ سوار تھا, زیب تن تھی ذرا ساری. علی کے پاس نہ امامہ تھا نہ جوتی تھی, علی نے ساری زندگی ایسے ہی گزاری. کہتا ہے علی کو, تو پہلے وار کر. علی نے وار کیا, اس کی ٹانگ کاٹی اور وہ گھوڑے سے جب نیچے گرا تو اس کا ستر علی نے دیکھ لیا. علی نے دوسرا وار اٹھایا اس کی گردن اٹھانے کے لیے, علی نے تلوار واپس نیچے رکھ لی. صحابہ کھڑے دیکھ رہے تھے. کہتے ہیں امام علی سے کہ علی, اس نے اتنی بدتمیزی کی, آپ اس کی گردن کیوں نہیں کاٹ دیتے؟ کہتے ہیں علی, جس کا ستر میرے سامنے ننگا ہو گیا ہو میں اس پہ کیا ہاتھ اٹھاؤں. یہ جو نزاکت ہے نا, یہ نزاکت ہے حیا کی. جس کا ستر میرے سامنے ننگا ہو جائے میں اس پہ کیسے ہاتھ اٹھاؤں. یہ وہ طالب علم ہے خواتین حضرات جو اللہ کے رسول نے اپنی تربیت میں پیدا کیے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات کو رو رہے تھے اور اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ اللہ, تو مجھے مسکینوں میں سے اٹھانا, مجھے مسکینوں میں سے اٹھانا. ہماری ماں حضرت عائشہ نے کہا, یا رسول اللہ آپ کیسی دعا کر رہے ہیں, آپ تو دو جہانوں کے بادشاہ ہیں, یہ کائنات آپ کے لیے تخلیق کی گئی, آپ مسکین کیوں اٹھنا چاہتے ہیں؟ کہا, عائشہ تجھے اس بات کا علم نہیں ہے, جو مسکین ہوں گے نا وہ روز قیامت بغیر حساب کے 40 برس پہلے جنت میں جا چکے ہوں گے, بغیر حساب کے. اگر ہم امت رسول ہیں نا تو ہم میں سے کوئی بھی مسکین نہیں مرنا چاہتا. یہ سنت رسول ہے کہ میں مسکینی میں مروں تاکہ میں بغیر حساب 40 برس پہلے جنت میں پہنچ جاؤں. مزاج دیکھیے, پھر میں ایک دوسری دعا آپ سے عرض کرتا ہوں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے کیا مانگا کرتے تھے. حضرت علی کرم اللہ بھائی بھی ہیں, داماد بھی ہیں, سردی اور وہ بھی ریگستان کی. ایک یہودی کے پاس گئے بھوک سے تنگ آ کر اور اس کے وہاں جا کے ڈول نکالے پانی کے اس کے کنویں سے, اور ہر ایک ڈول کے اوپر وہ ایک کھجور دیتا تھا علی کو. امام علی وہ کھجوریں جب ہاتھ بھر گیا تو حدیث کہتی ہے کہ امام علی نے صرف لنگی پہنی ہوئی تھی, سردی میں صرف ایک کپڑا پہنا ہوا تھا. رسول کے پاس آئے صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, ان کو بھی کھجوریں دی, خود بھی کھائیں. رسول کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. غربت علی دیکھ کے اللہ کے رسول کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. علی کے سامنے کہتے ہیں رسول, علی ایک زمانہ آئے گا ایسا کہ مسلمانوں کی دیواریں جو ہیں نا ان پہ پردے لٹک رہے ہوں گے, ان کی زمینوں پہ قالین بچھے ہوئے ہوں گے. علی کی معصومیت, کہتے ہیں علی, یا رسول اللہ پھر تو عبادت کا بڑا وقت ہوگا, پھر تو مسلمانوں کے لیے عبادت کا بڑا وقت ہوگا. رسول کہتے ہیں علی سے, علی رب کعبہ کی قسم آج کا مسکین اس عمارت سے بہتر ہے, آج کا مسکین اس وقت کی عمارت سے بہتر ہے. ابو ہریرہ بھی ان لوگوں میں سے ہیں جو ان استاذہ میں سے ہیں جن میں سے تقریباً 60% حدیثیں ہم تک پہنچی, اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نسبت یہ تھی کہ جو باہر پہاڑی تھی چھوٹی سی, صحابہ صف جن کو ہم کہتے ہیں, ان پہ بیٹھا کر رہا کرتے تھے. اور بیٹھ کے کرتے کیا تھے؟
صرف انتظار کرتے تھے کہ آقا السلام یہاں سے گزریں, ان کو دیکھ لیں اور کوئی سوال اور کوئی بات ہو جائے بس. کہتے ہیں مجھے ایک دن اتنی بھوک لگی, میں اتنے دنوں سے فاقے سے تھا کہ میں نے اپنے پیٹ کو زمین سے لگا دیا, پیٹ کو زمین سے لگا دیا. لوگ جب وہاں سے گزرتے تھے تو مجھے مجنون سمجھتے تھے کہ پاگل ہے جو لیٹا ہوا ہے. مجھے ٹھوکر لگا کر دیکھتے تھے کہ یہ زندہ ہے یا مر چکا ہے, اتنا بھوک میں تھا میں. کہتے ہیں وہاں سے عمر گزرے تو میں نے عمر کو قرآن سنایا کہ شاید قرآن سن کے مجھے اپنے ساتھ لے جائیں اور کچھ کھلا دیں. عمر نے قرآن سنا اور عمر چلے گئے. پھر ابو بکر گزرے وہاں سے, حضرت ابو بکر رضی اللہ جو ہیں انہوں نے بھی قرآن سنا, وہ بھی چلے گئے. پھر رسول پاک گزرے, کہتے ہیں میں ان کو قرآن سنانے کھڑا ہوا تو انہوں نے کہا ابو ہریرہ تو میرے ساتھ آ. گھر لے کر گئے. ہماری ماں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پوچھا کہ کچھ ہے؟ کہا ایک ہدیے پیالہ آیا ہے دودھ کا. ایک پیالہ دودھ کا دیکھ کے حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میری تو لالچ بڑھ گئی کہ ایسا ہو کہ کہیں رسول نہ پئیں اور مجھے دے دیں. کہتے ہیں رسول کہتے ہیں ابو ہریرہ جو صاحب بیٹھے ہیں باہر ان کو بلا لاؤ. کہتے ہیں میرا دل بڑا بھاری ہوا کہ رسول کیسی بات کر رہے ہیں, ایک پیالہ اور اتنے صحابہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں, میرا حصہ کہاں آئے گا؟ کہاں باہر حکم کی تعمیل کی. دیکھیے نفس کے مخالف جانا یہ صرف صحابہ کا کام ہو سکتا. نفس تھا نا, بھوک تھی. باہر گئے, بلایا سب کو. کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عادت تھی اس کے مخالف بالکل صحابہ کو دیا, پہلے مجھے نہیں دیا, ایک نے پیا, پھر کہا دوسرے کو دو, پھر کہا تیسرے کو دو. سب نے جی بھر, ایک ہی پیالہ تھا نا, سب نے جی بھر کے اس میں سے پیا. کہتے ہیں پھر رسول کے پاس وہ پیالہ آیا تو میں نے دیکھا وہ پیالہ لبا لب بھرا ہوا تھا. پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں سے دودھ پیا. یہ رسول کی ترکیب نہیں تھی. پھر رسول نے پیا, پھر مجھے دیا. کہتے ہیں میں نے پیالے کو اس طرح سے موڑا جہاں میرے رسول کے لب لگے تھے کہ میں یہی سے پیوں گا جہاں سے میرے رسول نے پیا. کہتے ہیں میں نے پینا شروع کیا, میں نے چھوڑا. رسول کہتے ہیں ابو ہریرہ اور پیو. میں نے پھر پیا, پھر چھوڑا. کہا ابو ہریرہ اور پیو. کہتے ہیں میں نے رسول سے کہا یا رسول اللہ اب تو میرے ناخنوں سے بھی دودھ نکلنے لگ گیا ہے, اب تو میرے ناخنوں سے دودھ نکلنے لگ گیا, اب میں اور کتنا پیوں؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ وہ پیالہ تب بھی لبالب بھرا تھا. یہ تو حضرات معاملہ ہے اس دنیا کا. اللہ کے رسول ہوں تو معجزہ ہو ہی سکتا ہے, اس میں کون سی عجب بات ہے. لیکن جب رسول نہ ہوں تب بھی معجزہ رسول کا جاری رہے, یہ بات سوچنے کی ہے.